عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، جس جگہ پہ کسی کو بلایا نہیں، رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، جی رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، ایراس معراج سی محبت دا کسے دی سمجھ وچ آن والا، کلیا طالب نے مطلوب تائی او جبرائیل سی صدا لے آن والا، جبرائیل سی صدا لے آن والا، او باجے جان والا، جان جان والا یا لجان والا، ارے کیوں نہ کہیے رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، جس جگہ پہ کسی کو بلایا نہیں، ایک جلوے نے موسیٰ کو بے خود کیا، ایک جلوے نے موسیٰ کو بے خود کیا، لا مکان پہ بھی تو ڈگمگایا نہیں، ایک جلوے نے موسیٰ کو بے خود کیا، لا مکان پہ بھی تو ڈگمگایا نہیں، رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، ان کو میرا ان کو معراج کی حق نے کہا، کیا یوں تو پیارے ہیں مجھ کو سبھی انبیاء، یوں تو پیارے ہیں مجھ کو سبھی انبیاء، میرے نزدیک آ میرے نزدیک آ میرے نزدیک آ میرے نزدیک آ، آج تجھ سے تو کچھ بھی چھپا نہیں، میرے نزدیک آ میرے نزدیک آ، آج تجھ سے
تو کچھ بھی چھپایا نہیں، رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں۔ اور شعر سنیں، رب نے کیا کہا، توجہ، میں ہوں طالب تیرا میرا مطلوب تو، میں ہوں طالب تیرا میرا مطلوب تو، انبیاء نے مجھے سب سے محبوب تو، انبیاء نے مجھے سب سے محبوب تو، میں تیرا اور تو مجھ سے منسوب تو، میں تیرا اور مجھ سے ہے منسوب تو، کیسے جسم میرا نہیں تیرا سایا نہیں، رب عالم نے تجھ کو بلایا وہاں، فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی، میلاد کی رتیا تم یہ تھی، ایک راج دلارا آوت ہے، ایک راج دلارا آوت ہے، لولاد کا شہرا سر سوہت وہ احمد پیارا آوت ہے، پوروں نے کہا جب بسم اللہ غلما نے پکارا، غلما نے پکارا اللہ، خود رب نے کہا ماشاء اللہ، خود رب نے کہا ماشاء اللہ، پھر کیوں نہ کہوں رب عالم نے تجھ کو بلا Oh,